ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سورة الفجر بسم الله الرحمن الرحيم والفجر قسم ہے فجر کی وليال عشر اور دس راتوں کی والشفع اور جفت والوتری اور طاق کی واللیلی اور رات کی اذا جب یسری وہ چلتی ہے حل کیا ہے فی ذالک اس میں قسم ایک بڑی قسم لذی حجر عقل والوں کے لیے علم کیا نہیں ترا آپ نے دیکھا کیفا کیسے فعلا کیا رب کا آپ کے رب نے بعاد سات عاد کے ارما جو ارم کے تھے یعنی قبیلے کے ذات العماد ستونوں والے التی وہ جو لم نہیں یخلق پیدا کیا گیا مثلہا ان جیسا فی البلاد شہروں میں وسمودا اور سمود کے الذین وہ جنہوں نے جابو تراشا الصخرہ چٹانوں کو بالواد وادی میں و فرعون اور فرعون ذی الاوتاد میخوں والے کے الذین وہ جنہوں نے تغو سرکشی کی فی البلاد شہروں میں فاکثروا پھر انہوں نے کثرت سے کیا فیہا ان میں الفساد فساد فصبا تو برسایا علیہم ان پر رب کا آپ کے رب نے سوتا کوڑا عذاب عذاب کا انا بے شک رب کا رب آپ کا لبل مرساد البتہ گھات میں ہے فاما تو رہا الانسان انسان اذا ما جب ابتلاہ آزماتا ہے اسے ربہ رب اس کا فاکرمہ پھر وہ عزت دیتا ہے اسے ونعمہ اور وہ نعمت دیتا ہے اسے فیقول تو وہ کہتا ہے ربی میرے رب نے اکرمن عزت دی مجھے وَأَمَّا اور لیکن اِذَا مَا جب کبھی ابتلاہو وہ آزماتا ہے اسے فَقَدَرَ پھر وہ تنگ کر دیتا ہے علیہ اس پر رِزْقَهُ رزق اس کا فَيَقُولُ تو وہ کہتا ہے ربی میرے رب نے اہانن ذلیل کر دیا مجھے کلا ہرگز نہیں بل بلکہ لا نہیں تکرمونا تم عزت دیتے الیتیمہ یتیم کو ولا اور نہیں تحادونا تم آپس میں ترغیب دیتے الا طعام کھانا کھلانے پر المسکین مسکین کے وتأکلونا اور تم کھا جاتے ہو التراث میراث کو عقلاً کھا جانا لما سمیٹ کر وتحبونا اور تم محبت رکھتے ہو المال مال سے حباً محبت جمع بہت زیادہ کلا ہرگز نہیں اذا جب دکت ریزہ ریزہ کر دی جائے گی الارض زمین دکن دکا خوب ریزہ ریزہ کرنا وجاء اور آئے گا ربو کا رب آپ کا والملک اور فرشتے صفن صفا صف در صف وجیء اور لائی جائے گی یوم اذن اس دن بجہنم جہنم یوم اذن اس دن یتذکرو نصیحت پکڑے گا الانسان و انسان و انا اور کیوں کر ہوگا لہو اس کے لیے الذکرہ نصیحت پکڑنا یقولو وہ کہے گا یا لیتنی اے کاش کہ میں قدمتو آگے بھیجا ہوتا میں نے لحیاتی اپنی زندگی کے لیے فیوم اذن تو اس دن لا یعذبو نہ عذاب دے گا عذابہو عذاب اس جیسا احدن کوئی ایک ولا یوثق اور نہ باندھے گا وثاقہ باندھنا اس جیسا احد کوئی ایک یا ایتہا النفس اے نفس المطمئنہ جو مطمئن ہے ارجعی واپس چلو الی ربی کی طرف اپنے رب کے راضیتاً راضی ہو کر مرضیتاً پسندیدہ بن کر
فدخلی پھر داخل ہو جاؤ، فی عبادی میرے بندوں میں، ودخلی اور داخل ہو جاؤ، جنتی میری جنت میں۔ سورۃ البلد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا اقسم، نہیں میں قسم کھاتا ہوں، بہذا البلد اس شہر کی، وانت اور آپ، حل مقیم ہیں، بہذا البلد اس شہر میں، ووالد قسم ہے والد کی، وما اور جسے، ولد اس نے جنم دیا، لقد البتہ تحقیق، خلقنا پیدا کیا ہم نے، الانسان انسان کو، فی کبد مشقت میں، ایحسب کیا وہ سمجھتا ہے، ان کہ لن ہرگز نہیں، یقدرا قادر ہوگا، علیہ اس پر، احد کوئی ایک، یقول وہ کہتا ہے، اہلک تو ہلاک کر دیا میں نے، مالن مال، لبدا ڈھیروں، ایحسب کیا وہ سمجھتا ہے، ان کہ لم نہیں، یرہو دیکھا اسے، احد کسی ایک نے، علم کیا نہیں، نجعل ہم نے بنائی، لہو اس کے لیے، عینینی دو آنکھیں، ولسانن اور ایک زبان، وشفتینی اور دو ہونٹ، وہدیناہ اور دکھائے ہم نے اسے، النجدینی دونوں راستے، فلا پسنا اقتحما وہ داخل ہوا، العقبہ گھاٹی میں، وما اور کیا چیز، ادرا کا بتائے آپ کو، ما کہ کیا ہے، العقبہ وہ گھاٹی، فکو آزاد کرنا، رقبہ ایک گردن کا، او یا اطعام کھانا کھلانا، فی یومن ایک دن میں، ذی مسغبہ بھوک والے، یتیمن کسی یتیم، ذا مقربہ قرابت والے کو، او یا مسکینن کسی مسکین، ذا متربہ خاک نشین کو، ثم پھر، کانا ہو وہ، من الذین ان میں سے، جو، آمنو ایمان لائے، و تواسو اور انہوں نے ایک دوسرے کو تلقین کی، بالصبری صبر کرنے کی، و تواسو اور ایک دوسرے کو تلقین کی، بالمرحمہ رحم کرنے کی، اولئک یہی لوگ ہیں، اصحاب المیمنہ دائیں ہاتھ والے، والذین اور وہ جنہوں نے، کفرو کفر کیا، بآیاتنا ہماری آیات کے ساتھ، ہم وہ ہیں، اصحاب المشعمہ بائیں ہاتھ والے، علیہم ان پر، نارن آگ ہوگی، مؤصدہ بند کی ہوئی۔ سورۃ الشمس، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والشمس قسم ہے سورج کی، ودحاہا اور اس کی دھوپ کی، والقمر اور چاند کی، اذا جب، تلاہا وہ اس کے پیچھے آئے، والنہاری اور دن کی، اذا جب، جلاہا وہ ظاہر کرے اسے، واللیلی اور رات کی، اذا جب، یغشاہا وہ ڈھانپ لے اسے، والسمائی اور آسمان کی، وما اور اس کی، بناہا جس نے بنایا اسے، والاردی اور زمین کی، وما اور اس کی، طحاہا جس نے بچھایا اسے، ونفسن اور نفس کی، وما اور اس کی، سواہا جس نے درست کیا اسے، فالہمہا پس اس نے الہام کی اسے، حجورہا بدی اس کی، وتقواہا اور تقوی اس کا، قد یقیناً، افلحا وہ فلاح پا گیا، من جس نے، زکاہا پاک کیا اسے، وقد اور یقیناً، خوابہ وہ ناکام ہوا، من جس نے، دساہا دبا دیا اسے، کذبت جھٹلایا، ثمود سمود نے، بتغواہا بوجہ اپنی سرکشی کے، اذ جب، انبعث اٹھا، اشقاہا سب سے بڑا بدبخت اس کا، فقال تو کہا، لہم انہیں، رسول اللہ اللہ کے رسول نے، ناقتا اونٹنی ہے، اللہ اللہ کی، وسقیاہا اور پانی پلانا ہے اسے، فکذبوہ تو انہوں نے جھٹلایا اسے، فعقروہا پھر کونچے کاٹ دی اس کی، فدمدمہ تو ہلاکت ڈالی، علیہم ان پر، ربہم ان کے رب نے، بذنبہم بوجہ ان کے گناہوں کے، فسواہا پھر اس نے برابر کر دیا اسے، ولا اور نہیں، یخافو وہ ڈرتا، عقباہا اس کے انجام سے۔
سورة الليل، بسم اللہ الرحمن الرحیم. واللیل، قسم ہے رات کی، اذا جب، یغشا وہ چھا جائے، والنہاری اور دن کی، اذا جب، تجلّا وہ روشن ہو، وما اور اس کی، خلق جس نے پیدا کیا، الذکر نر، والانثا اور مادہ کو، ان بے شک، سعیکم کوشش تمہاری، لشتا البتہ مختلف طرح کی ہے، فاما تو رہا وہ، من جس نے، آتا دیا، واتقا اور اس نے تقویٰ کیا، وصدقا اور تصدیق کی، بالحسنہ بھلائی کی، فسنیسرہ پسن قریب ہم آسانی دیں گے اسے، للیسرہ آسان راستے کی، واما اور رہا وہ، من جس نے، بخلا بخل کیا، وستغنا اور اس نے بے پرواہی برتی، وکذب اور اس نے جھٹلایا، بالحسنہ نیکی کو، فسنیسرہ پسن قریب ہم آسانی دیں گے اسے، للعسرہ مشکل راستے کی، وما اور نہیں، یغنی کام آئے گا، انہ اسے، مالہ مال اس کا، اذا جب، تردا وہ جہنم میں گرے گا، ان بے شک، علینا ہمارے ہی ذمہ ہے، للہدا یقیناً ہدایت دینا، و ان اور بے شک، لنا ہمارے ہی اختیار میں ہے، للآخرتا یقیناً آخرت، والاولا اور پہلی یعنی دنیا، فانذرتکم تو ڈرا دیا میں نے تمہیں، نارن ایک آگ سے، تلظا جو بھڑکتی ہے، لا یصلاها نہ جلے گا اس میں، الا مگر، الاشقا نہایت بدبخت، الذی وہ جس نے، کذب جھٹلایا، وتولیٰ اور اس نے منہ موڑ لیا، وسیجنبھا اور ان قریب بچا لیا جائے گا اس سے، الاتقا نہایت پرہیزگار، الذی وہ جو، یؤتی دیتا ہے، مالہ مال اپنا، یتزکا کہ وہ پاک ہو، وما اور نہیں، لأحد کسی ایک کے لیے، اندہ اس کے پاس، من نعمت کوئی نعمت، احسان تجزا جس کا بدلہ دیا جائے گا، الا سوائے، ابتغاء چاہنے کے لیے، وجہ چہرہ، ربی ہی اپنے رب کا، العلیٰ جو سب سے بلند ہے، ولسوف اور یقیناً ان قریب، یرضا وہ راضی ہو جائے گا. سورۃ الدحا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والدحا، قسم ہے چاشت کی، واللیل اور رات کی، اذا جب، سجا وہ چھا جائے، ما نہیں، ودعا کا چھوڑا آپ کو، رب کا آپ کے رب نے، وما اور نہ، فلا وہ ناراض ہوا، ولل آخرت اور یقیناً آخرت، خیرن بہتر ہے، لکا آپ کے لیے، من الاولا پہلی یعنی دنیا سے، ولسوفا اور یقیناً ان قریب، یعطی کا عطا کرے گا آپ کو، رب کا رب آپ کا، فتردا تو آپ راضی ہو جائیں گے، علم کیا نہیں، یجد کا اس نے پایا آپ کو، یتیمن یتیم، فآوا پھر اس نے ٹھکانہ فراہم کیا، ووجد کا اور اس نے پایا آپ کو، دالن رہ بھولا، فہدا تو اس نے رہنمائی کی، ووجد کا اور اس نے پایا آپ کو، آئلن تنگ دست، فاغنا تو اس نے غنی کر دیا، فاما تو رہا، الیتیم یتیم، فلا پسنا، تقہر آپ سختی کیجئے اس پر، واما اور رہا، السائلا سوالی، فلا پسنا، تنہر آپ جھڑکیے اسے، واما اور لیکن، بنعمت ربی کا اپنے رب کی نعمت کو، فحدث پس بیان کیجئے. سورۃ الم نشرح، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم کیا نہیں، نشرح ہم نے کھول دیا، لکا آپ کے لیے، صدرک سینہ آپ کا، وبدانا اور اتار دیا ہم نے، ان کا آپ سے، وزرک بوجھ آپ کا، الذی وہ جس نے، انقضا توڑ دی تھی، ظہرک کمر آپ کی، ورفانا اور بلند کیا ہم نے، لکا آپ کے لیے، ذکرک ذکر آپ کا، فإن پس یقیناً، مع ساتھ، العسری تنگی کے،
یسرا آسانی ہے، انہ یقیناً مع ساتھ العسری تنگی کے یسرا آسانی ہے، فإذا پس جب فرغتا فارغ ہو جائیں آپ، فنصب تو محنت کیجئے، و الى ربکا اور طرف اپنے رب کے، فرغب پس رغبت کیجئے۔ سورۃ التین، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والتین قسم ہے انجیر کی، والزیتون اور زیتون کی، وطور سینین اور طور سینا کی، وہذا اور اس، البلد شہر، الامین امن والے کی، لقد البتہ تحقیق، خلقنا پیدا کیا ہم نے، الانسان انسان کو، فی احسن تقویم بہترین ساخت میں، ثم پھر، رددناہ لوٹا دیا ہم نے اسے، اسفلا سب سے زیادہ نچلا، سافلین نچلوں سے، الا سوائے، الذین ان کے جو، آمنوا ایمان لائے، وعملوا اور انہوں نے عمل کیے، الصالحات نیک، فلہم تو ان کے لیے، اجر اجر ہے، غیر نہ، ممنون ختم ہونے والا، فما تو کیا آمادہ کرتا ہے، یکذبک جھٹلانے پر تجھے، بعد بعد اس کے، بالدین بدلے کے دن کو، الیسا کیا نہیں ہے، اللہ اللہ، بأحکمی بڑا حاکم، الحاکمین سب حاکموں سے۔ سورۃ العلق، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقرا پڑھیے، بسم نام سے، ربکا اپنے رب کے، الذی وہ جس نے، خلق پیدا کیا، خلق اس نے پیدا کیا، الانسان انسان کو، من علق جمے ہوئے خون سے۔ اقرا پڑھیے، وربکا اور رب آپ کا، الاکرم سب سے زیادہ کرم والا ہے، الذی وہ جس نے، علمہ سکھایا، بالقلم سات قلم کے، علمہ اس نے سکھایا، الانسان انسان کو، ما جو، لم نہیں، یعلم وہ جانتا تھا، کلا ہرگز نہیں، ان بے شک، الانسان انسان، لیطغا البتہ سرکشی کرتا ہے، ان کہ، رآہ وہ دیکھتا ہے خود کو، استغنا بے نیاز، ان بے شک، الی ربکا طرف آپ کے رب کے، الرجعا پلٹنا ہے، ارأیت کیا دیکھا آپ نے، الذی اس شخص کو، جو، ینہا روکتا ہے، عبدن ایک بندے کو، اذا جب، صلی وہ نماز پڑھتا ہے، ارأیت کیا دیکھا آپ نے، ان اگر، کانا ہو وہ، علی الہدا ہدایت پر، او یا، امرا وہ حکم دیتا ہو، بالتقوی تقوی کا، ارأیت کیا دیکھا آپ نے، ان اگر، کذبا اس نے جھٹلایا، وتولا اور اس نے منہ موڑا، علم کیا نہیں، یا علم وہ جانتا، بأن کہ بے شک، اللہ اللہ، یرا دیکھ رہا ہے، کلا ہرگز نہیں، لئن البتہ اگر، لم نہ، ینتہی وہ باز آیا، لنصف عن تو ہم ضرور گھسیٹیں گے اسے، بالناسیتی پیشانی کے بالوں سے، ناسیتن پیشانی، کاذبتن جو جھوٹی ہے، خاطئتن خطاکار ہے، فلیدعو پس چاہیے کہ وہ پکارے، نادیہ اپنی مجلس کو، سندعو ان قریب ہم بلا لیں گے، الزبانیہ دوزخ کے فرشتوں کو، کلا ہرگز نہیں، لا تطعہ نہ آپ اطاعت کیجئے اس کی، وسجد اور سجدہ کیجئے، واقترب اور قرب حاصل کیجئے۔ سورۃ القدر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انا بے شک ہم، انزلناہ نازل کیا ہم نے اسے، فی لیلۃ القدر لیلۃ القدر میں، وما اور کیا چیز، ادراکا بتائے آپ کو، ما کیا ہے، لیلۃ القدر لیلۃ القدر، لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر بہتر ہے، من الف شہر ہزار مہینوں سے، تنزل اترتے ہیں، الملائکۃ فرشتے، والروح اور روح یعنی جبریل، فیہا اس میں، بإذن ربہم اپنے رب کے اذن سے، من کل امر ہر کام کے لیے، سلام سلامتی ہے، ہیا وہ، حتیٰ یہاں تک کہ،
مطلعی طلوع ہو جائے الفجر فجر. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.